بسم اللہ الرحمن الرحیم. انتہائی قابل احترام ڈی سی بھاولپور کٹھیا صاحب، جناب اے ڈی سی آر صاحب، جناب اے سی صاحب میاں واسفی زیادہ صاحب، ہمارے سابقہ وائس چیئرمین شاہ نواز خان صاحب، سابقہ چیئرمین رب نواز خان صاحب، میاں تجمل صاحب، صدر انجمن تاجرام، تمام کونسلر حضرات، میرے بھائی اور تمام صحافی صاحبان، السلام علیکم. میں سب سے پہلے تو سر میں آپ کا شکر گزار ہوں ڈی سی صاحب کہ آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا اور خیر پور میں آپ تشریف لائے. اصل میں ہمیں مجھے کنفیوژن رہی، غلطی میری ہے کہ ظاہر ہے کہ اگر کوئی افتتاح ہے تو اس کا ایک فنکشن بھی ہوگا تو ہم سارے دوستوں کو جو ہے نا اطلاع نہیں کر سکے، تو اس کے لیے جو ہے جو دوست نہیں آئے وہاں پہ آپ کونسلر صاحبان جو ہے ان سے آپ معذرت بھی کریں گے کہ کچھ دوستوں کو ہم اطلاع ہی نہیں کر سکے. تو وہ ظاہر ہے کہ میری غلطی ہے، مجھے یہ سوچنا چاہیے تھا کہ اگر ایک سی ایم کا ایک وی این ہے اس کے مطابق اور اگر دیکھا جائے تو یہ سب سے جو ہے اولین ترجیح ہے ہمارے مذہب میں کہ صفائی نصف ایمان ہے. اور جس گندگی اور کوڑے کرکٹ کے ماحول میں جو ہے اس وقت ہمارے دیہات اور شہر ہیں ان کو دیکھتے ہوئے وزیر اعلیٰ پنجاب میاں حمزہ شہباز شریف صاحب نے یہ محسوس کیا کہ سب سے پہلے تو لوگوں کو صفائی کی سہولت دی جائے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ آج کل نئی نئی بیماریاں جس طرح پیچھے کرونا جو ہے لوگوں کو ہماری بڑی قیمتی جانیں اس میں گئیں، تو کسی چیز سے ایسی صورتحال سے بچنے کے لیے یہ صفائی کا پروگرام بنایا گیا. جیسے ہمارے مارت صاحب اے ڈی سی آر صاحب نے فرمایا ہے کہ اس کا دائرہ کار جو ہے وہ پورے جو آبادی ہے اس کے اندر ہے، اس میں بلا تفریق کے جو دیہات ہیں چاہے یا شہر ہیں. تو میں اس میں دو تین تجویزیں سر آپ کی خدمت پیش کرنا چاہوں گا کہ ایک تو یہ کہ آپ نا یوں کر لیں کہ شہر آپ صاف کریں گے، جو دیہاتوں کا ہے آپ دیکھ لیں کہ جو قصبہ سب سے بڑا ہے اس کے بعد آپ اس کو، اور اس کے بعد اس لحاظ سے کر لیں تاکہ کوئی یہ نہ محسوس کرے کہ جی ہمارا گاؤں نہیں صاف ہوا اور باقی گاؤں فلاں کو پرائیورٹی مل گئی. تو مسلم لیگ نون کی حکومت کا ہمیشہ سے جو ہے آپ جانتے ہیں کہ جو پرائیورٹی ہے یا جو مین جو فوکس ہوتا ہے وہ میرٹ کے اوپر ہوتا ہے، تو اس کو بھی سر آپ جو ہے نا میرٹ کے اوپر ہی کریں تاکہ جو ہے نا سب کو برابری سے حقوق ملیں. دوسری چیز سر، یہاں پہ آپ کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے سر میں آپ کو یہ عرض کروں کہ ہماری تین کونسلروں کی سیٹس جو ہیں چاک 23 جو ہے اس کو شامل کیا گیا ہے شہر میں، اور کچھ تحصیلوں میں میں اب کسی کو بلیم تو نہیں کروں گا کیونکہ اپنی غلطی میں کسی کو کیا بلیم کروں گا، تو وہ بلیم تو میرے پہ آتا ہے. پچھلی اس میں سسٹم میں بھی ہم جو ہے نا اپنی بہتری نہیں لا سکتے، تو میری غلطی ہی ہے کیونکہ میرے کونسلر صاحبان، میرے محترم ساتھی بھائی پیرزادہ گروپ جو ہے انہوں نے مجھے بہت سمجھانے کی کوشش کی لیکن جو ہے نا مطلب میری غلطی. خیر، تو اب اس کا یہ ہے کہ سر جو چک 23 ہے سر اس کو پراپر شہر کے طور پہ ٹریٹ کیا جائے، وہاں پہ بھی عملہ صفائی ویسے ہی جانا چاہیے جیسے کہ جو ہے نا شہر کے اندر ہوتا ہے. اور چک 23 بہت بڑی آبادی ہے، وہ تقریباً جو ہے خیر کو شہر جتنی آبادی یعنی پھیلی ہوئی آبادی ہے جی. اور اس کے اندر نا بیسیکلی سر جو وہاں پہ لوگ ہیں وہ اوریجنلی وہ لوگ ہیں جو فلڈس کے بعد جو ہے جو اس مملکت خداداد میں جب ان کے گھر ڈوب گئے تو وہ اونچی جگہوں پہ آ کے آبا اوریجنلی. اب اس کے اندر پھر غلط تھوڑا ہو جاتا ہے، اس میں جو ہے کچھ ہمارے معاشرے کا بھی جو ہے جس طرح ہمارا معاشرہ ہے وہ ہیں چیزیں، تو آپ اس کو بھی اسی طریقے سے ٹریٹ کریں. اور سر میں آپ کو یہ بتاؤں کہ تھوڑا سا یہاں پہ ایڈمنسٹریشن کی ضرورت ہے. میں جس وقت 2002 میں تحصیل ناظم تھا، آپ چیک کروا لیجیے گا اپنے اسٹاف سے کہ صرف خیر پور شہر نہیں، ہم یہاں کے کافی بڑے 3-4 دیہات جیسے کہ عنایتی ہے، جیسے کہ چیلا مان شریف ہے، شیخ مان بڑی آبادی ہے سر، جو یہ بڑی بڑی آبادی ہے. پھر اس وقت یہ بھورے ہیں ایک ہے وہ ہم سے دور ہے، وہاں پہ سر وہ
بڑی کنجسٹڈ سی آبادی ہے. ہم ان ساروں کی صفائی بھی کراتے تھے اور عملہ صفائی بھی بڑی خوشی سے ہمارے ساتھ تھا. اور میں جب شروع میں آیا تھا تو عملہ صفائی نے یہاں پہ ہڑتال کی تھی اور میں نے ان کو اکٹھا کر کے ان کے ساتھ ایک ہی مرتبہ بات کی تھی, اور الحمدللہ پھر ہمارے پورے ٹینیور میں کوئی اس قسم کی چیز نہیں آئی. تو جو کیونکہ یہ سی ایم صاحب کا ویژن ہے تو میں اس کو یہ چاہوں گا کہ اے سی صاحب جو ہے ہمارے جو کونسلر صاحبان ہیں ان کی بھی جو ہے نا وہ بھی ہم بھی آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. ہمارے جو چیئرمین صاحبان ہیں ہم سب ان کو بھی کہیں گے. ہمارے کونسلر صاحب ہیں سر بڑے پیارے احسان صاحب, وہ مجھے کہتے ہیں یسرف کالونی میں بھی جو یسرف کالونی یسرف کالونی میں بھی جو ہے نا ہمارا صفائی نہیں آتا بالکل. شہردار ہیں سر, تاجر ہیں. ہمارے سر یہاں کے خیر پور کے جتنے ممبران ہیں اکثریت ان میں تاجر ہیں سر. زمیندارہ بیک گراؤنڈ بھی ہے. جو ہمارے یہ عباسی صاحبان بیٹھے ہیں, چاچا شاہنواز خان صاحب, برادر رمنواز خان صاحب جی یہاں کے, رمنواز خان صاحب, یہ دونوں خاندان جی یہاں کے خیر پور کے پرانے مستقبل اور بڑے خاندان ہیں جی. تو ہمارے کونسلر صاحبان, ہمارے ساتھی, یہ میرے بھائی چھوٹے بیٹھے ہیں, یہ سارے آپ کو اسسٹ کرنے کو تیار ہیں. اور اسسٹ میں آپ سب سے کہوں گا, ہم نے کرنا ہے ان ٹرو لیٹر اینڈ اسپرٹ. ہم نے نا یہ نہیں کہنا کہ نہیں یہ گلی بانچا کر دیں اور اگلی صاف کر, نہیں. آپ ان واسطے سہولت پیدا کرنی ہے, نہ کہ ان واسطے کو مسائل پیدا کروں. فائدہ اپنے صفائی اپنے شہر کی ہونی ہے, تو لہٰذا آپ اس طرح پیس پارٹی کے بھی سر ہمارے بیٹھے ہیں جو ہے کیا نام ہے صدر صاحب رانا فاروق صاحب, تو یہ بھی اتحادی صاحبان سب جو ہے. اور بلکہ میں تو کہوں گا کہ اگر کوئی سب کا کونسلر صاحبان یا یہاں کے جو ہمارے موزیزین چاہے کسی اور ادر سائڈ آف دا ڈیوائڈ بھی اگر کوئی یہاں پہ اسسٹ کرنا چاہے اے سی صاحب کو, تو مجھے کوئی اعتراض نہیں ہوگا. شہر کو صاف ہونا چاہیے, تحصیل کو صاف ہونا چاہیے. ایک تو سر یہ چیز تھی, دوسری سر یہ تھا کہ یہاں پہ نا سر مختلف جگہوں پہ لگ گئے ہیں. اب سیوریج کی جو ہے نا ہم غلطی کر بیٹھے پوری دنیا میں. کامیاب ماڈل سلج کیریئرس کے ہم ایک آدھ جگہ پہ جو ہے نا وہاں پہ گٹر لائن بچھا بیٹھے, وہ سر سیور مین کے بغیر نہیں چلتی. اس کے لیے سر کچھ ضرور سوچیں, جیسے کہ قصبہ ہے ہمارا قائم پور حاصل پور تحصیل کا, اس میں سیوریج ہے, اس میں صرف سیور مین اگر اس قائم پور کے لیے مختص کر کے دے دیے جائیں تو وہ سیور لائن پوری کی پوری چل سکتی ہے. اور سر میں آپ کو عرض کروں کہ ہمارے انٹھاڑ کو وہ لگتا ہے اسکول ہمارا گرلز کا جو ہائر سیکنڈری اسکول ہے, وہاں پہ بچیاں بیچاری جو ہے نا جا بھی نہیں سکتی, وہاں پہ پانی کھڑا ہوتا ہے ہر وقت. اور وہ پرانا تھانہ والی ایک سڑک ہے جی اس کے اوپر بھی. اور اس کو سر جو ہے نا بس ایک آخری میں آپ سے درخواست کروں گا, آپ کے زیر نظر پورا ضلع ہوگا خیر پور ٹامے والی اور یہ جو ہمارا حلقہ ہے سر, ہم محروم ہیں پچھلے 3.5 سال سے کسی بھی اس طرح کی جو گورنمنٹ فیسلٹیز دیتی ہے. اس کو سر پرائرٹی میں رکھیے گا, ویدر اٹ بھی مشینری, ویدر اٹ بھی ورکنگ اسٹاف, جو بھی آپ کے جو وسائل ہیں سر اس کے اندر میری آپ سے درخواست ہوگی کہ خصوصی توجہ ہمیں دیجیے گا. کیونکہ یہاں پہ سر ہماری تحصیل کا جیسے کہ یہ گیگڑا جو ہے سر ایک جگہ, وہ آپ کی پوری خیر پور تحصیل کی 55 کے فلڈ کے لحاظ سے سب سے نیچی جگہ ہے سر, سب سے جو آبادیوں میں سے سب سے نیچی جگہ ہے. تو اس یہاں پہ سر پانی کا بہت ایشو تھا. ہمارا جو پانی تھا اس کو انہوں نے یونیسیف نے کیٹیگرائز کیا تھا کہ ڈرنکیبل سے پھر وہ جو جانوروں کا جن کا آپ دودھ پیتے ہیں, پھر وہ جو فوڈر ان کو جاتا ہے اس کو, پھر جو ایڈیبل آئل جو ٹریٹوں کے بعد میں آتی ہے اس میں, تو وہ یہ انہوں نے ریکمینڈ کیا تھا کہ ہمارے جو یہاں کا پانی ہے غنی پور کا وہ کسی بھی استعمال کے لائق نہیں ہے. لیکن الحمدللہ دریا کے بہنے سے دریا کے اندر وہاں پہ بڑی محنت کی ہمارے اس وقت فیڈرل منسٹر اور صاحب کا ہمیشہ میں نے بھی آ رہے ہیں, انہوں نے 2 ٹینیور محنت کر کے اس کے اندر یہ کیا کہ جو سردیوں میں پانی سندھ کا شہر ہے وہ ستلج سے گزر کے جائے, ہماری کینالز نہیں چلتی, لیکن وہ یہاں گزرنے سے جو ہمارا سب سوائل واٹر ہے جو ہمارا سسٹم ہے وہ ریچارج ہو جاتا ہے, تو اس کے لیے وہ بڑا فائدہ مند ثابت ہوا. تو اب آپ کی محفل کو زیادہ میں لمبا بھی نہ کروں, گرمی ہے آپ نے بھی بات کرنی ہوگی. قائم پور کے لیے سر آپ کو ایک میٹنگ بھی رکھنی چاہیے, وہاں اس کے لیے آپ کو وہاں
پوری طرح اس کا ایک سولوشن دیکھنا چاہیے، جو آپ کے ڈپارٹمنٹس وہاں پہ جو اس کو دیکھ رہے ہیں یا جو سے جنہوں نے یہ بنائی ہے ان کو بھی سر اس کا ممبر ہونا چاہیے، اور اس کے اندر دیکھا جائے کہ وہ کیوں نہیں چل رہی، جو ہمارے پاس جو ایک ہے، کیونکہ جب بھی اس کو اے سی حاصل پور یا آپ کی طرف سے حکم آتا ہے اس کو جب سیور لائن کو ایک دفعہ کھولا جاتا ہے شہر بالکل ٹھیک ہو جاتا ہے، لیکن اس کا بند رہتا ہے، اس کا جو ہمارے پاس ہمارے میرے تک جو اس کا جو ہے نا ایک سمجھ لیں کہ فوک وزڈم کے اوپر جو میرے پاس جو آئی ہے بات کیجیے، اگر وہاں تین سیور مین ہوں اور وہاں پہ ولنگ بھی ہیں، اور میں سر اس بات کا بہت بڑا دائی ہوں کہ جہاں پہ کوئی سرکاری ملازم ولنگ ہے اس کو وہاں ہونا چاہیے، اور پھر اس کو وہاں بھی رعایت لینی چاہیے، مرضی کی اگر پوسٹنگ لیتا ہے تو پھر اس کو وہاں کام کرنا چاہیے، میری یہی گزارشات تھی ڈی سی صاحب سے، باقی شہرزاد یہاں موجود ہیں ان شاء اللہ تعالیٰ جیسے جیسے، کیونکہ اس وقت جس وقت ہمیں حکومت ملی وہ جس حالت میں ملی وہ آج کل آپ ہم سے بہتر جانتے ہیں، سب سے بہتر جانتے ہیں، اور میرے پاس یہاں سامنے جو بزرگ خیر پور کے بیٹھے ہیں بڑے ویژنری لوگ ہیں، آپ پولیٹیکل سچویشن پہ پوری طرح نظر رکھتے ہیں، جن حالات میں ملی ان حالات میں جو جلد از جلد فیصلے، چاہے وہ آٹا سستا کرنے کا ہو، چاہے وہ چینی سستی کرنے کا ہو، چاہے وہ یہ صفائی والا معاملہ ہو، جیسے جیسے جو کیا جا سکتا تھا، وزیر اعلیٰ پنجاب یا حمزہ شہباز شریف جو ہے وہ اپنے والد کی طرح اتنے ٹائم جو ہے وہ اپنے کام کو دیتے ہیں، اور اسی طرح جو ہے وہ ان شاء اللہ تعالیٰ آپ شہباز شریف صاحب کی خدمت کا تو پوری دنیا اس کی قائل ہے، تو ان شاء اللہ تعالیٰ آپ یہ حمزہ شہباز کو بھی ان سے کم نہیں پائیں گے، ان شاء اللہ تعالیٰ وہ اپنے والد کا نام روشن کریں گے اور آگے بڑھائیں گے ان شاء اللہ، تو ان شاء اللہ تعالیٰ جیسے آگے وقت آتے جائیں گے، ہمارے کچھ دوستوں کا خیال ہے کہ جی اب حکومت آ گئی ہے تو سارے کام جو ہے نا ہمارے کہنے پہ ہو جانے چاہیے، دیکھیں یہ آپ ذہن میں رکھیے گا جو پچھلے 3.5 سال آپ نے دیکھا ہے ویسے نہیں ہوگا، یہ ڈی سی صاحب کی یا ڈی سی آر صاحب کی یا ایس سی صاحب کی مہربانی ہے کہ وہ ان کو آرڈر یہی آئے گا کہ ہر چیز کو آپ میرٹ کی اینر کے ساتھ دیکھیں، تو ان شاء اللہ تعالیٰ آپ نے دیکھا کہ جب میرٹ کے اوپر لوگ آئے تو کیسے آپ کے اسکول چل گئے، ہمارے بچوں نے پڑھنا شروع کر دیا، چاہے بچیوں کے اسکول میں ٹیچرز آئیں چاہے جو ہے بچوں کے اسکول میں ٹیچرز آئے، آپ نے دیکھا کہ ایک واضح فرق آیا، میرٹ کے اوپر جب پولیس کے کانسٹیبل رکھے گئے تو آپ نے دیکھا کہ وہ نوجوان زیادہ بہتر ہیں، پہلے والے بھی بہت اچھے ہیں لیکن وہ زیادہ بہتر ہیں، وہ زیادہ اچھے طریقے سے اپنی کرتے ہیں، ان میں ایک جذبہ بھی ہے اور وہ محنت کر کے آئے ہیں، یہاں پہ ابھی ایک عباسی صاحب مجھے اس دفعہ ووٹ دیا تھا، کبھی ہمیں نہیں دیتے تھے جو ہے نا، یہ صاحب تھا احسان یہی مجھے لے کے گیا تھا، انہوں نے صرف اس بات پہ ووٹ دیا کہ جی میں آپ کو ووٹ نہیں دے رہا، میں مسلم لیگ نون کو ووٹ دے رہا ہوں کہ میری نوکری آپ کے دور حکومت میں اگر آپ کے بس میں ہوتی کبھی بھی نہ لگ سکتی، لیکن شہباز شریف کے اس وی ایم کے تحت میری نوکری لگ گئی کہ میں میرٹ کے تحت، تو میرٹ پالیسی جو ہے اس کو واپس ویسے ہی سمجھیں جہاں پہ 2018 میں چھوڑا تھا، اور آپ یقین مانیں کہ ہم تمام اس خلقت جو یہاں پہ اس مملکت خدازاد میں رہتی ہے ہماری بقا بھی اس میرٹ میں ہے، اور یہ میرٹ کو چھوڑنے کا نتیجہ ہے کہ جب یہاں پہ یہ جو آپ نے دیکھا کہ حکومت کس طرح بن رہی ہے، حکومت کے حالات کس طرح ہو رہے ہیں، ایک شخص کرسی کو چھوڑ بھی نہیں رہا، تو یہ کرسی آتی جاتی ہے، میں یہاں پہ آپ کے سامنے اس جگہ پہ، حالانکہ یہ بھی میرے بنا ہوا عمارت ہے، میں جب تحصیل لازم تھا تو یہ بنی تھی، اور ہمارے بھائی نے جو ہے نا اس وقت کہا تھا کہ جی اس کی چھت گر جائے گی، یہ بڑی ناقص بنی ہے، الحمدللہ میرے خیال میں اس حساب آپ کے اوپر کوئی شے نہیں گری اس کے اوپر بیٹھے ہوئے اس کے، تو الحمدللہ آج 20 سال بعد بھی ٹھیک ہے، تو میں یہاں پہ آپ نے دیکھا کہ ہم کتنی دفعہ اپوزیشن میں گئے، کتنی دفعہ ہم جو ہے حکومتی بینچز پہ آئے، تو یہ جو ہے یہ کنٹینیوس پروسیس ہے، اس کے اندر سے ہم نے گزرنا ہے، اور ہم نے ایک مضبوط سیاسی ورکر کی حیثیت سے گزرنا ہے، الحمدللہ جب اپوزیشن بھی تھی ہم کمزور نہیں پڑے،
ہم نے اپنے حق کے لیے جہاں پہ ضرورت تھی ہم نے اپنی درخواست جتنی کر سکتے تھے اور جتنی سنی جا سکتی تھی ہم نے وہ کیا، اور انشاءاللہ تعالی آگے بھی وہی جو ہے عمل جاری رہے گا میری، کیونکہ ایم پی اے ہونے کی وجہ سے بھی اور جس طرح وہاں ووٹنگ کا سلسلہ ہے میں وہاں غیر حاضر ہو جایا کرتا تھا، میں نے اسی وجہ سے علی عباس کی زیادہ میرا بھائی جو ہے میں نے اس کو ساتھ اسی لیے کیا ہوا ہے کہ اگر میں نہیں ہوں گا تو یہ آپ کی خدمت میں ہر وقت حاضر ہے، جس وقت آپ اس کو کال کریں گے یہ فون بھی سنے گا اور پہلے بھی سنتے ہیں، لیکن اگر آپ نہ سنیں تو آپ نے اس کے والد کو نہیں کہنا آپ نے مجھے بتانا ہے پھر میں اس کو جو ہے نا پھر میں اس کو ٹائپ کروں گا، لیکن جو ہے نا جائز جون سے معاملات ہیں انشاءاللہ تعالی اے سی صاحب بڑے بھلے آدمی ہیں، ہماری خوش قسمتی ہے ڈی سی صاحب بھی بہت جو ہے نا یہ سر میرے گواہ ہیں، میں نے کبھی سرکاری افسران کی تعریف کبھی بھی نہیں کی آپ سے، کیونکہ ایک نیاز مندی کا تعلق ہے اور آپ اس لائق ہے کہ آپ نے ماشاءاللہ بڑی محنت سے کام کر رہے ہیں، تو بغیر کسی خوشامد کے میں آپ کو جو ہے نا ساروں کو میں آپ کو یہاں خوش آمدید بھی کہتا ہوں اور آپ کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں، تھینک یو۔